فقط بلند الصلوات. آج شب علی اکبر ہے، علی اکبر کا تابوت بھی برآمد ہوگا، علی اکبر کا جس میں مولانا صاحب نے ہمارے دیا ہے میں اس کو سنا دے رہا ہوں آپ کو، چار دن زیادہ وقت نہیں لوں گا، اور آج شب نو بھی ہے اور علی اکبر کا تابوت بھی ہے۔ لاش اکبر کی جو مقتل سے اٹھانا اپنے کلام سے سامنے کو نواز دیں۔ جو حضرات پاچھل بلا وجہ
بیٹھے ہوئے ہیں اور جو آگے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ مجلس شروع ہو چکی ہے, شب نو ہے, مولا جی کا میں آپ شریف ہوں اور زیادہ سے زیادہ لوگ ماں بار خان میں تشریف لے آئے, مولا حسین جی کا میں آپ شریف ہوں اور میری دعا ہے مولا حسین یہ آپ کی شب نو لگ گئی ہے, ہمارے کے سارے جماعت کے جتنے بھی ممبران ہیں جو شریف ہو رہے جو تن من دھن سے تعاون بھی دیا ہے اور کچھ حضرات ہمارے کے سارے جماعت کے کینسر سے پیڑت ہیں, پروردگار عالم تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کا, ان کو جلد سے جلد شفا عطا فرما اور کیسا ہے جماعت میں جتنے بھی عمران ان کی گناہوں کو بخش دے, ان کی دلی خواجات کو پوری فرما, واہ واہ بلند شرم سوارانے جناب عبداللہ حسین
سید الشہداء قتیل الابرار حضرت امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام مالک کون مکا تیرا احسان ہماری زندگیوں کے اوپر کہ تو نے ہمیں ہر دن حسین سے قریب تر رکھا. ایک ایک دن جو اس ماہ محرم عظیمہ کا جا رہا ہے ہم اب عبداللہ حسین کے ساتھ سے قریب ہوتے جا رہے ہیں. اور کروڑوں احسان اس اللہ کا کہ جن دن گزر جانے کے بعد بھی ہمیں فرض ادا کی توفیق عطا فرماتا ہے اور قابل فرض ادا بناتا ہے. کائنات کی ہر شے قربان اہل بیت کی ذات کے اوپر, اس لیے کہ اللہ نے ہر شے کے خلق کرنے کا مقصد اس کائنات میں کسی کو بنایا تو اہل بیت کو بنایا. دنیا اس بات کو بہتر طریقے سے جانتی ہے کہ اللہ پہچانا نہ جاتا اگر اہل بیت نہ ہوتی. آج ہمارا تذکرہ کرتے ہیں اور کر رہے ہیں صرف اس حسین قریب کا کہ جس نے صرف اور صرف کربلا کے میدان میں ایک مرحلہ نہیں طے کیا ہے, اتنے مراحل طے کیے ہیں کہ رہتی دنیا تک اسلام کو اور اللہ کی معرفت کو ایسا طاقتور بنا دیا ہے کہ اب چاہے یزید آ جائے یا نسل یزید آ جائے نہ اسلام مٹا ہے نہ اللہ کا نہ اکبر مٹا ہے. آج مسجدوں میں اذان اللہ اکبر جو باقی ہے انشاءاللہ ہمارا اس اذان علی اکبر کو بھی یاد کریں گے کہ جو صبح عاشور جناب علی اکبر نے دی تھی. اور یاد رکھیے آنے والی کل کی شب یہ وہی شب ہے کہ جو شب عظیمہ کے نام سے جانی جاتی ہے کہ جس میں جناب علی اکبر نے جب صبح میں اذان دیا ہے تو یہ صرف اور صرف علی اکبر کے ذہن سے نکلا ہوا اللہ اکبر نہیں تھا, بلکہ اس قدر اس آواز میں قوت پیدا ہوئی کہ 1400 سال ہو گیا باطل اپنے آپ کو اٹھاتا رہا لیکن کوئی اللہ اکبر کی آواز کو چپ نہ کرا سکتا. آج انشاءاللہ کوشش ہے کہ جناب علی اکبر کے حوالے سے کچھ باتیں آپ کی طرف سماعت کی جائے, اس لیے کہ مصائبوں میں علی اکبر سنا جاتا ہے, فضائلوں میں علی اکبر آج تک شاید بہت کم سنا گیا ہے. کوشش ہے کہ اس 18 برس کے نوجوان کا تذکرہ کیا جائے کہ جس کے تذکرے کو اللہ نے اپنا تذکرہ مانا ہے. ہم اور آپ بہتر جانتے ہیں کہ اللہ نے اہل بیت اطہار میں سے ہر ایک شخص کو ہر ایک فرد کو ایسا بنایا ہے کہ اس دنیا میں ان کے مد مقابل کوئی نہیں ہو سکتا. اہل بیت اطہار وہ منفرد شخصیتیں ہیں کہ جن کو اللہ وہ کمال اور وہ حسن عطا کر رہا ہے کہ اس حسن کو پانے والے اس دنیا میں اور کوئی نہیں ہے. یوں کہا جائے بات کو پرکھ کے کہ اللہ نے جو عزت و وقار اہل بیت کو عطا کیا وہ کسی اور کو عطا نہیں کیا, اس لیے کہ دنیا محتاج ہے عزت کی اور عزت
لیکن کوشش ضرور کی ہے کہ متواتر ان لوگوں کے بارے میں بحث کیا جائے کہ جن کے فضائل جن کے مناقب بہت کم ہوئے بہت کم پڑھے جاتے ہیں, لیکن تاریخ ایسے لوگوں کو آج بھی اپنے سینوں میں چھپائے بیٹھی ہے اور دنیا کے سامنے ظاہر کرنا چاہتی ہے کہ صرف اور صرف کربلا میں جتنے بھی اہل بیت اطہار کے افراد موجود تھے ہر ایک میں کوئی نہ کوئی ایسی عادت یا کوئی نہ کوئی ایسی صفت پائی جاتی تھی جو اللہ نے صرف اور صرف ان کے لیے ادا کیا تھا. جناب علی اکبر کون ہے؟ آپ سنتے رہتے ہیں ہم شبیہ پیغمبر. کیا ہے؟ ہم شبیہ پیغمبر. ہم شبیہ پیغمبر کا مطلب صورت میں اللہ کے رسول سے مشابہ. جناب ابا عبداللہ حسین کو اپنے نانا سے بے انتہا محبت تھی, اور اس سے زیادہ تو آپ کو کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جس رسول نے ہر لمحہ اپنے لال کو حسین و منی وانا من الحسین کہہ کے پہچانوایا. یاد رکھو جو بھی کچھ اللہ نے مجھے عطا کیا ہے وہ میں نے حسین کو عطا کیا. یہ جملہ پلٹ دیا جائے تو اس طریقے سے کہا جائے اللہ نے جتنی بھی چیزیں محمد کی وجہ سے خلق کیا محمد خود حسین کی وجہ سے. اتنی محبت سن 11 ہجری کو 27 سفر سن 11 ہجری جب رسول خدا گئے ہیں تو آپ کو اشتیاق وہ ملاقات وہ عظیم ترین مرحلہ تو جو جناب ابا عبداللہ حسین ہر روز یاد کیا کر رہے ہیں ہر روز یاد کر رہے ہیں کہ وہ دن آئے کہ جب میں اپنے نانا کو دوبارہ دیکھوں. اللہ نے وہ دن ابا عبداللہ حسین کو پھر سے عطا کیا. کب عطا کیا؟ 11 شعبان سن 42 ہجری یا 43 ہجری یہ وہ دن تھا کہ جس دن جناب علی اکبر کی ولادت ہوئی. جناب علی اکبر کی ولادت ہوئی کتنے سال کے بعد؟ لگ بھگ 30 سال کے بعد, 30 یا 32 سال یا 31 سال کے بعد اللہ نے جناب ابا عبداللہ حسین کو محمد عطا کیا. کیا عطا کیا؟ محمد. اچھا یہ ہماری اور آپ کی جو ہے وہ کوئی بناوٹی تاریخ نہیں ہے بلکہ یہ ہر ایک روایت عظیمہ میں موجود ہے کہ جب جناب علی اکبر کی ولادت ہوئی تھی تو پورا مدینہ پورا کا پورا مدینہ اس بات کو اوپر فخر کر رہا تھا کہ اللہ نے محمد کو دوبارہ بھیجا. نہیں تھوڑا سا جو متوجہ ہے تاکہ آپ یقیناً جناب علی اکبر کے فضائل میں سمجھ رہا ہوں کہ شاید آپ کے جو ہے ذہن عالیہ تک یہ بات پہنچا سکوں. نہیں ہے لیکن ضرور سنیے تاکہ احساس کر سکیں کہ اللہ نے جناب علی اکبر کو کتنی بڑی صفت عطا کیا. کیا عطا کیا؟ پورا کا پورا مدینہ اس بات کے اوپر کہ اللہ نے پھر سے محمد عطا کیا. بلکہ امام حسین نے جناب علی اکبر کی ولادت کے بعد اتنے انعامات کہیے یا تحفے کہیے یا اتنی رحمتیں اور برکتیں اور سخاوتیں عطا کیا ہے کہ ہر کوئی جو ہے جناب ابا عبداللہ حسین کے در پہ آتا تھا. کسی کو کچھ بھی ہے تو کہتا تھا کہ جاؤ حسین کے در پہ ڈاکو جائے تو اس لیے کہ آج حسین کی سخاوت کا دریا جوش میں ہے. جو چاہیے جو مانگنا چاہتا چاہتے ہو مانگ کے لے آؤ. کہا کیوں؟ کہ اس لیے کہ آج حسین کے گھر بیٹا پیدا ہوا. آج حسین کے گھر بیٹا پیدا ہوا. اچھا لوگ آتے تھے آنے کے بعد جو ہے وہ ابا عبداللہ حسین سے تحفہ لیتے تھے. جب پلٹ کے جا رہے ہوتے تھے تو پوچھتے تھے کہ ذرا دکھاؤ تو صحیح کہ وہ بیٹا کہاں ہے. اور جب امام حسین اپنے لال کو دکھاتے تھے تو ایک مرتبہ نہیں بلکہ جب تک وہاں رہتے اور وہاں سے پلٹ کے جاتے ہر ایک کو کہتے ہوئے نظر نظر آتے کہ دار وہی ہے رخسار وہی ہے چہرہ وہی ہے زلفیں وہی ہے کہ جس کے جیسی ہے نہ محمد جیسی. کس کے جیسی؟ محمد جیسی. شکل و صورت محمد جیسی. اور روایت اس بات کی بھی پیشن گوئی کرتی ہے, روایت اس بات کو بھی بتلاتی ہے کہ جناب علی اکبر کی سیرت بھی محمد جیسی تھی. سیرت کیا تھی؟ محمد جیسی. شکل میں صرف محمد جیسے نہیں تھے. بڑی توجہ رکھیے گا,
اسی عظیم مرحلے تک میں آپ کو لے جانا چاہتا ہوں. شکل میں صرف اور صرف محمد ایسے نہیں تھے, اس لیے کہ دنیا ہے. آج محبت ہو جائے کسی سے تو لوگ کیا کرتے ہیں, آج کی دنیا میں ہر شاید جو ہے پاسبل ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو امپاسبل ہو. اگر رخسار ویسے ہیں تو دوبارہ ویسے بنائے جا سکتے, بنائے جا سکتے کہ نہیں. یہاں تک کہ میں اگر بات کو سمیٹ دوں تو یہ سمجھیے پوری کی پوری صورت جو ہے کسی میں بھی جو ہے تبدیل کی جا سکتی ہے. مجھے یہ اچھے لگ رہے ہیں, ہم نے ان کی صورت اپنے اوپر لگوا لی ہے, پلاسٹک سرجری سے یا جس سے بھی. اس کا مطلب کیا ہے کہ یہ ممکن ہے لیکن سیرت کا لانا ممکن نہیں ہے. Oh, wow.
نہیں نہیں میرا آدمی کو تھوڑا سا توجہ کریں، ان شاء اللہ علی اکبر سمجھ میں آ جائے گا. کسے کہتے ہیں علی اکبر؟ کا آدھا حصہ عبد المطلب کے سن میں، آدھا ابو طالب کے، آدھا عبد المطلب. ابھی تک نور کا ٹکڑا ہوتا ہے. ہر روز کوئی کسی کی دعوت نہیں کرتا، کوئی ایک دن معین ہو
پتا چلا دعوت ہو. تاریخ کے جملے ہیں کہ جب سے جناب علی اکبر پیدا ہوئے اس کے بعد سے پورے مدینے والوں نے دیکھا حسین کے دروازے پہ جناب چلا رہتا تھا. نہیں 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 توجہ نہیں کیا یقیناً حسین کے دروازے پہ چراغ جلا رہتا تھا. اور جب لوگ آتے تھے جب تک علی علی اکبر چھوٹے تھے حسین یہ کہتے عطا کرتے تھے کہ میرے لال علی اکبر کے سبب میرے لال علی اکبر کے سبب میرے لال علی اکبر کے سبب علی اکبر بڑے ہوئے تو یہ کہہ کے دیتے تھے میرے بابا کے سبب آئے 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 یہ کہہ کے دیتے تھے میرے بابا کے سبب میرے بابا کے سبب. یہی نہیں جب تک جناب علی اکبر مدینے میں رہے ہر روز ادا کرتے تھے ہر روز ادا کرتے تھے ہر روز آ کے لوگ لے جایا کرتے تھے آنے والے ہر روز آ کے لے جانے والوں کو بتایا کرتے تھے صاحب کہیں نہ ملے تو حسین کے در پہ جانا کہیں نہ ملے تو حسین کے در پہ جانا کہیں نہ ملے تو حسین کے در پہ جانا. کہا کیوں منع کرتے ہیں؟ کہا اس لیے کہ ایک شخص ہے کہ جو معلوم تو نہیں ہے لیکن اتنا ضرور ہے دکھنے میں محمد جیسا ہے دکھنے میں محمد جیسا ہے صورت میں محمد جیسا ہے. کہا اچھا ایسا ہے؟ ہاں. مدینے کے باہر ایک شخص کو اس بات کی تمنا ہوئی کیا میں محمد دیکھ لوں. اس نے اپنے بچپنے میں رسول خدا کو دیکھا تھا. اب یہ سوچا کہ اشتیاق پیدا ہوا کہ ہمیں پھر سے محمد مصطفیٰ کو دیکھنا. پروردگار کی بات کام تو ہے میرے معبود کوئی ایسا ذریعہ بنا دے کوئی ایسا ذریعہ بنا دے کہ ہمیں رسول خدا کی زیارت ہو جائے. تاریخ نے لکھا کہ ایک دن کچھ لوگ اس کی بارگاہ پہنچے. کہا کیوں کیوں پریشان؟ کہا ایک دعا ہے ایک تمنا ہے ایک حاجت ہے جسے میں چاہتا ہوں پھر پوری ہو جائے. کیا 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 حاجت ہے؟ تو حاجت یہ ہے کہ مجھے محمد مصطفیٰ کو دیکھنا ہے. تو محمد مصطفیٰ کو دیکھنا تھا. کہا ابھی ابھی کچھ دن پہلے ہم نے سنا ہے. کہا کیا سنا؟ تو حسین کے گھر میں ایک بیٹا آیا ہے حسین کے گھر میں ایک بیٹا آیا ہے جس کی شکل و صورت مثل محمد ہے. کہا ہو ہی نہیں سکتا ہو ہی نہیں سکتا اللہ نے محمد ایک ہی بنایا. کہا اگر دیکھنا چاہتا چلا جا. گیا مدینے میں پوچھتے ہوئے عبداللہ حسین کے گھر تک پہنچا سلام کیا والا نے جواب سلام دیا اور اس کے بعد کہنے لگا ہم نے سنا ہے آپ کو اللہ نے محمد عطا کیا. جناب علی اکبر اس عظیم ترین شخصیت کا نام ہے کہ جس کے سبب اللہ نے صرف ایک علی کو بھیج کے صرف صرف جناب امیر کی جگہ یا محمد کی جگہ کوئی نہیں کیا ہے بلکہ پورا کا پورا پنجے پر اتار کے دیا ہے. میں ثابت کر کے بتاؤں گا آپ کیا بتا ہے. کہ ہم نے آپ سنا ہے کہ آپ کے گھر میں محمد آئے. کہا تو میں دیکھنا چاہتا ہوں. اب عبداللہ حسین نے اپنے لال کو آواز دیا جناب علی اکبر گھر سے باہر نکلے. اب عالم یہ ہے کہ جو اتنی تمنا رکھتا تھا اس نے پہلی مرتبہ صورت دیکھی وہیں بے ہوش ہو گیا. پہلی مرتبہ صورت دیکھی بے ہوش ہو گیا. ویسے فاتح کرا کا کیا ہوا؟ تب میں نے صرف سنا تھا کہ لوگ ایک جیسے ہوا کرتے ہیں. میں نے صرف سنا تھا لوگ ایک جیسے ہوتے ہیں لیکن میں نے آج دیکھا ہے چلنے کا انداز محمد جیسا اٹھنے کا انداز محمد جیسا. صرف شکل و صورت کی بات نہیں ہو رہی ہے ہر شے محمد جیسی ہے. کہا کہ سلام کیا ویسا لگا جیسے محمد کر رہے ہیں جیسے محمد کر رہے ہر شے محمد جیسی ہر شے محمد جیسی. کہ ایک سوال کرنا چاہتا ہوں سوال کرنا چاہتا ہوں کس سے کرنا جناب علی اکبر سوال کرنا چاہتا ہوں. اچھا سوال اس کو کیوں کر رہا؟ اس لیے کہ صورت دیکھ لیا سیرت دیکھ لیا چلنا پھرنا دیکھ لیا اب اسے معلوم کرنا ہے علم بھی اتنا ہی ہے کہ نہیں ہے. ہائے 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 تو معلوم کرنا علم بھی اتنا ہی ہے یا نہیں صرف صورت اور سیرت ہے. مولانا کا ٹھیک ہے جو سوال کرنا چاہتا ہے سوال کر رہے لیکن اس نے مولانا کہا مولانا آپ امام ہیں اپنے بیٹے کی وجہ سے نہ بولیے گا. سوال میں کروں گا اور اس کے بعد جواب یہ دیں گے اور جواب کے بعد تعویذ ہی جملہ ہے قسم خدا جناب علی پر کی کہ جواب جب یہ دے دیں گے تو آپ کو بتانا ہے کہ یہ جواب صحیح ہے یا غلط ہے. پہلی توجہ آپ
یہ جواب صحیح ہے یا غلط ہے. ابھی بھی امام سے گفتگو کر رہا تھا کہ جناب علی اکبر نے اس کے سوال کا جواب دے دیا. جس کا بابا خود امام ہو اسے کسی سے سیکھنے کی ضرورت ہے، اسے کسی سے پڑھنے کی ضرورت ہے. جناب علی اکبر نے جواب دیا، اس نے جواب تو لیا اور لینے کے بعد یہ کہتا ہوا گیا، قسم بخدا اب دین کبھی کمزور نہ ہوگا، قسم بخدا اب دین کبھی کمزور نہ ہوگا. کیسے معلوم ہوا اسے کہ دین کمزور نہ ہوگا؟ اس لیے کہ پوری دنیا جانتی ہے جب دین کو مضبوط کرنے کی اور تقویت عطا کرنے کی حسین نے ذمہ داری لی ہو، اور جس کے پاس علی اکبر جیسا محمد بھی ہو اور عباس جیسا علی بھی ہو، جس کے پاس علی اکبر جیسا محمد بھی ہو عباس جیسا علی بھی ہو، تو پوری دنیا ایک جا ہو جائے، کوئی دین کو پست نہیں کر سکتا. سیرت میں ایک جیسی، شکل ایک جیسی، علم ایک جیسا، مقصد کیسا ہے؟ اس لیے کہ محمد کا مقصد تھا اللہ کی عبادت زندہ رہنا. معرفت الہیہ لوگ جانتے اور پہچانتے ہیں، اللہ کی معرفت کس لیے خلق ہوئے؟ ہم لوگوں نے جو اتنے دل سے گفتگو کی ہے اسی مرحلے کے اوپر تو گفتگو کی ہے کہ اللہ نے انسان اور اجنا کو پیدا ہی نہیں کیا سوائے اس کے کہ وہ عبادت کرے. مقصد کیا ہے؟ دین کو بچانا. رسول خدا جب تک زندہ رہے پتھر میں پتھر کھائے، لوگوں کے سامنے جس طریقے سے لوگوں نے کلام کیا، گستاخیاں کیا، سب کو برداشت کیا، کانٹوں میں چلے، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں سے اس طریقے سے مسکرا کے بات کیا اور اس طریقے سے دین کا قائل بنایا کہ جب تک محمد زندہ رہے دین کا پرچم بلند رہا. اب جناب علی اکبر کے لیے بھی یہی مرحلہ ہونا چاہیے کہ دین کا پرچم بلند رہے. اگر اذان علی اکبر یاد ہو تو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے. دین کا پرچم بلند رہے. شب عاشور گزر گئی، صبح عاشور جب نمودار ہوئی تو مولا حسین نے اپنے لال علی اکبر سے کہا علی اکبر اذان دو. میں جناب علی اکبر کے مقصد کو آپ کے دیر سماعت کرنا چاہتا ہوں. تو میرے لال جناب علی اکبر محراب پہ کھڑے ہوئے اور کھڑے ہونے کے بعد اللہ اکبر، حسین کا اللہ اکبر، توجہ سنیے گا، حسین کے لال نے کہا اللہ اکبر، حسین کا اللہ اکبر، تیسری مرتبہ اللہ اکبر، اور جیسے ہی حسین کے لال علی اکبر نے کہا اللہ اکبر، حسین نے اللہ کی طرف دیکھ کے کہا میرے محبوب دیکھ کے لال آج بھی باقی ہے. نہیں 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 بڑی توجہ سنیے گا، میرے محبوب دیکھ تیرا نام آدمی باقی ہے. حسین کے لال علی اکبر نے کہا شرم نہ آئے گا،
اکبر نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ، اس کے بعد پھر حسین نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ، اور اس کے بعد حسین کہتے اے میرے محبوب ہم بھی گواہی دیتے ہیں، محمد کی صورت بھی گواہی دیتی ہے، محمد کی سیرت بھی گواہی دیتی ہے، ہم سب گواہی دیتے ہیں کہ تو یہ تو یہ جانا ہے، تیری ذات کے علاوہ کوئی ذات نہیں ہے۔ اس کے بعد جب محمد کے اسلام نے حسین کے اسلام نے کہا اشہد ان لا محمد رسول اللہ، اشہد ان لا محمد رسول اللہ، ایک مرتبہ حسین نے مدینے کا رخ کر کے کہا نانا دیکھ کر بھی اللہ کی یہ تو یہانیت زندہ تھی، آج بھی زندہ ہے، کل تک تو نے پرچم بلند کیا، اس کے بعد محمد جیسی صورت بنے تن میں دو افراد آ گئے، سخاوت امام حسن جیسے، کریم اہل بیت جیسے، شہامت میں ابا عبداللہ حسین جیسے، بچہ کون بنے تن میں بچہ کون شہزادی کی ذات، کون بچہ شہزادی کی ذات، جناب علی اکبر کے اندر شہزادی کا کیا ہے، شہزادی کا کون سی شہزادی کی کون سی ایسی صفت ہے جو جناب علی اکبر کے اندر ہے، قسم جو ہے وہ شہزادی کا ہے، آئے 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 سن کیا ہے شہزادی، 18 برس، 18 برس گئی تو جناب علی اکبر، شکل و صورت محمد جیسی، علی کا کیا ہے نام ہے، شجاعت بھی علی جیسی ہے، اس کے بعد سخاوت امام حسن جیسی ہے، کرامت و شہامت امام حسین جیسی ہے، سن جناب شہزادی جیسی ہے، اور کربلا کے میدان میں جناب علی اکبر جا رہے ہیں تو تاریخ میں جملہ لکھا کہ ایک علی وہ بھی تھا، ایک علی یہ بھی ہے، ایک علی وہ تھا جو محمد کے آگے آگے محمد کے پیچھے پیچھے ہر جگہ چل رہا ہے، جہاں بھی دین پہ وقت آیا علی ہے محمد کے ساتھ، علی ہے محمد کے ساتھ، کہا جب اس علی کو سمیٹنا چاہا تو اللہ نے قرآن کے ایک نقطے کی طرح پہچانایا، کہا کسے جانتے ہو کسے پہچانتے ہو، علی کو پہچاننا ہے، کہا ہاں مختصر میں پہچاننا ہے، کہا بھائی بسم اللہ کے نقطے کی طرح پہچانو، بھائی بسم اللہ کے نقطے کی طرح پہچانو، کہا اگر پوری طریقے سے علی میں جاننا چاہتے ہو تو کہا پورا کا پورا قرآن علی ہے، پورا کا پورا اسلام علی ہے، پورا کا پورا دین علی ہے، کہا دوسرا علی یہ ہے، اگر اسے سمیٹا جائے تو اس میں نام ہے گرامی علی اکبر بنتا ہے، اور اسے جب چاہے پھیلایا جائے تو کبھی علی بنتا ہے، کبھی حسن بنتا ہے، کبھی حسین بنتا ہے، کبھی محمد بنتا ہے، اور ساری چیزیں یکجا کی جائے تو سر میں آ کے سہارا بنتا ہے، علی اکبر کس طریقے سے جو ہے جنگل میں
ایک مرحلہ اور بیان کر تو جناب علی اکبر کا، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ رب المسائل۔ کیا ہے مرحلہ؟ کل کی شب جو آنے والی ہے، کل کی شب، شب عاشور، روایت بتلاتی شب عاشور کو غازی بن فضل عباس اپنے خیمے سے نکلے، اور نکلنے کے بعد غازی نے ہر شے کو دیکھنا شروع کیا۔ یوں کہا جائے کہ غازی نے مناظرہ کیا، غازی نے دیکھنا شروع کیا، اور دیکھ کر خیمے میں آئے، اور آنے کے بعد علی اکبر کو بلایا، میرے لال علی اکبر ادھر آ۔ کام کیا ہوا؟ میرے لال میں نے سب کچھ دیکھ لیا ہے، قسم اس پروردگار کی کل آپ لوگوں نے غازی کا، غازی کے فضائل اور مسائل سنا، سن لیجیے گا اللہ نے کیوں باب المراد بنایا ہے۔ ساری چیزوں کو دیکھا، دیکھے گا آپ میرے لال علی اکبر اس پوری فوج کو، اب چاہے اسے آپ 9 کروڑ کے لیے، 9 لاکھ کے لیے، 10 لاکھ کے لیے، 50 لاکھ کے لیے، مجھے نہیں مانا۔ غازی فرماتے اس پوری فوج کو میں نے 4 حصوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ آدھے حصے سے میرے آقا کی پوری فوج لڑے گی، آدھے حصے سے چوتھائی کے ایک حصے سے بلکہ پوری فوج لڑے گی، اور ایک حصے سے تم لڑنا، ایک حصے سے پوری فوج، یعنی اگر جو ہے ایمان کے ساتھ 72 ہیں تو ان میں سے 70 جو ہے سب ادھر لڑے، میں اور تم۔ مولانا ابھی اب عبداللہ بن حسین کی بات نہیں کر رہا، کہ اس میں سے آدھے سے تم لڑو، اور اس چوتھائی کے آدھے حصے سے اکیلا عباس لڑے گا، اور اس چوتھائی کے آدھے حصے سے اکیلا عباس لڑے گا۔ غازی کی شجاعت سنا ہے، کل کی مجلس سے ملا کو آج کی مجلس، تاریخ بتاتی غازی کہتے ہیں کر سکتا، حسین جنگ کرنے آ رہی نہیں تھے،
حسین کو اگر جنگ کرنا ہوتا تو حسین اپنے شیروں کو اس طریقے سے بانٹ کے نہ آتے. محمد حنفیہ مدینے میں ہے, اللہ محمد حنفیہ مدینے میں ہے. حسین کا وہ بھائی کہ جس کا ایک بار کافی ہے مدینے میں بیٹھا, عباس کا اجازت نہیں ہے. علی ابن حسین امام زین العابدین امام ہے. علی اکبر میرے حال جا تو رہے ہو لیکن خیال کرنا, حسین جنگل میں آئے تھے. اگر حسین کو جنگ کرنا مقصد ہوتا تو کربلا میں یہ کافی تھے, کربلا کے میدان میں یہ کافی تھے, اور اس کے بعد میرا مولا تنہا کافی تھے. لیکن میرے دیدو اب آپ اللہ حسین کو جنگ نہیں کرنا تھا, دین اسلام کے پرچم کو پلن کرنا تھا. جب محمد نے تلوار نہ اٹھائی تب بھی لوگوں نے آوازیں اٹھائی, محمد نے لوگوں کو تلوار کے ذریعے سے مسلمان بنایا. حسین کربلا کے میدان میں سر دے کے نظر آ رہے تھے. تجھے معلوم ہے شجاعت کی کمی نہیں ہے, لیکن مہدی دنیا تک بدلا دینا چاہتا ہے. اسلام حق کے بنیاد پہ زندہ ہے, اسلام سر کی بنیاد پہ زندہ ہے. ایسا ہی نہیں خواجہ آواز لگاتے ہیں شاست حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دیپنا است حسین سردار ندا دست در دست یقین حقا کے بنا لا الہ است حسین. یقیناً اب عبداللہ حسین کی ذات ہر شخص میں پہنچنا لوگوں نے پہچانا ہی. میرا دیدو یقیناً ہم لوگوں نے اس مراحل کو طے کر لیا کہ جسے فتائل جناب کے لیے بنتے تھے, لیکن اب اس امیر ترین مرحلے میں ہمیں قدم رکھنا ہے جو آج کی شمس سن دینا بڑا مشکل ہے. جناب علی اکبر کا مسائل میں یقیناً بڑی دیر سے فکر کر رہا تھا, فضائل تو پڑھ لیا جائے گا لیکن کیسے کہا جائے گا کہ آج اس جوان کا ماتم کرنا ہے جسے علی اکبر کہا جاتا ہے. مجھے نہیں معلوم ہے آپ کیسے سنیں گے. نوجوانوں اتنا ضروری یاد رکھنا کہ آج تم سلامت ہو, تمہارے والدین جب تمہیں دیکھتے ہیں تو تمہیں دعائیں دیتے ہیں, اور جب گھر سے کہیں نکلتے ہو نا تو ماں قرآن لے کے آ کے کھڑی ہو جاتی ہے, اللہ میرے لال کو سلامت رکھو. اور جا تو رہا ہے حفظ و امان کے ساتھ گھر پر آئے, ہائے ام لیلا اس طریقے سے اپنے لال کو لینا کہے. اب جو میرا علی اکبر جائے گا تو واپس پلٹ کے نہ آئے گا. میرے عزیزو ایک گزارش ہے, ایک دستہ کب جوڑ کے ایک گزارش ہے, آج علی اکبر کا جو ماتم کرنا, جب علی اکبر کا ماتم کرنا تو میں قسم بخدا ایک چیز آپ سے ایک چیز ضرور گزارش کروں گا. آج دعاؤں کی استجابت کا وقت ہے. روایتیں بتلاتی ہیں جب مولا خود ارشاد فرماتے ہیں کہ جب تم میرے لال علی اکبر کا مسائل سنو نا تو اس کی غربت کو یاد کر کے جب دعا کرے نا تو اللہ کبھی تمہارے دعاؤں کو رد نہ کرے گا. یقیناً ہمارے لیے بڑا عظیم مرحلہ ہے. ہماری جماعت میں کئی ایسے برادران ہیں کہ جو ایسی عظیم ترین بیماری میں مبتلا ہے کہ جس میں شفا بہت کم ملتی ہے, چاہے وہ رفیق بھائی بھوجانی ہو, جاوید بھائی ہو, جو بھی ہو, اللہ ان سب کو جناب علی اکبر کے طفیل میں شفا کاملہ واجدہ عطا فرمائے. اللہ اکبر, آج جب تمہاری آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہوں گے نا تو اپنے والدین کو ضرور یاد کر لینا, جن کے والدین زندہ و سلامت ہیں اللہ ان سب کو صحت و سلامتی اور تندرستی عطا فرمائے. جن کے والدین زیر خاک ہو چکے ہیں اللہ ان کی قبروں پر رحمت نازل کرے. اللہ اکبر, آج جتنے بھی ماں باپ ہیں نا اپنے اپنے کہیل جوان کو دیکھ کے آہ نہ بھرنا, بس ایک ہی مرتبہ کہنا ہائے حسین کا علی اکبر. اللہ اکبر, اللہ اکبر. بڑی آہستہ آہستہ میں مسائل پڑھوں گا تاکہ آپ مذاق ہو سکے. فکر کرنا آج حسین کیسے اپنے لال کو اجازت دے گا, کیسے حسین کہیں گے جاؤ علی اکبر جاؤ جاؤ علی اکبر, کیسے حسین کہیں گے. تاریخ نے لکھا جب جناب علی اکبر پیدا ہوئے جنا تو روز مرہ پر دستور
مشہور تھا، حسین قریب علی اکبر آتے تھے، دیکھتے تھے اور اس کے بعد سینے پہ بوسہ لیتے تھے، روز سینے پہ بوسہ لیتے تھے، ہر روز کا یہ مرحلہ تھا۔ ایک دن جناب زینب نے دیکھا کہ ہر روز بھیا آتا ہے، نہ رسالوں کا بوسہ لیتا ہے، نہ پیشانی کا بوسہ لیتا ہے، سینے پہ بوسہ لیتا ہے۔ ایک دن زینب نے بچہ تھا بول لیا، بھیا اتنا تو بتا یہ سینے پہ بوسہ لینے کا کیا مطلب ہے؟ علی اکبر کے اس جناب زینب کے اس سوال میں ایک مرتبہ حسین نے علی اکبر کو دیکھا اور اس کے بعد زینب کو دیکھا، کہ زینب تو ماں ہے تو سن نہ سکے گی۔ جب نہیں
میدان کو گھیرے گی. تاریخ کے جملے ہیں. عباس مارے گئے, برداشت نہیں ہے, ابھی تو اپنی کمر تھام کے آیا ہوں اسے. العالم انکسر ظهري يا اخي, میرے بھائی تر جانے کی وجہ سے میری کمر خمیدہ ہو گئی. علی اکبر قریبا, بابا بابا مجھے رن میں جانے کی اجازت دے دی, بابا مجھے رن میں جانے کی اجازت دے دی. حسین نے اپنے لال کو جب اس طریقے سے اصرار کرتے ہوئے دیکھا, کہا جا تجھے تیری بھوبی اما زینب نے پالا ہے, اجازت مانگ کیا, میں تجھے اجازت نہیں دے سکتا. علی اکبر خیمے میں گئے, جانے کے بعد اپنی بھوبی اما کے پاس گئے. علی اکبر نے اجازت کے لیے کچھ نہیں کہا. علی اکبر نے کہا بھوبی اما دو سوال لے کے آیا ہوں, جواب دے دے گی میں چلا جاؤں گا. کہا میرے لال پوچھ صحیح, کیا پوچھنا چاہتا ہے؟ تجھے معلوم ہے زینب اس وقت بڑی رنجیدہ ہے. میرے لال نے کہا تو سوال کر, میں چاہتا ہے سوال کر لے. علی اکبر نے پوچھا اے میری بھوبی اما, بس اتنا بتا دے تیری نگاہ میں بیٹھ رہا ہوں. تمہاری جوانی تم کو واسطہ دیتی ہے, علی اکبر کے وجہ سے تمہاری جوانی ہے. علی اکبر کے نام پر اپنے آنسوؤں کو کم نہ کروا. تاریخ نے لکھا علی اکبر نے جیسے سوال کیا, کہا میرے لال علی اکبر, میرے لالا کا دین کیا رہا ہے؟ کہا اما دوسرا سوال کرو. کہا میرے لال پوچھ صحیح, کہا یہ بتا دے کہ تیری نگاہ میں میں کیا رہا ہوں یا تیرا بھیا حسین؟ آج آپ کو علی اکبر کا مسائل پڑھنا ہے.
آج آپ کو علی اکبر کا مسائل پڑھنا ہے، کہیں اسے پڑھا نہیں جائے گا، کہیں پڑھنا ہے آپ کو، ممبر پہ بیٹھے بیٹھنے کے بعد سن سکو گے، کلیجوں پہ ہاتھ رکھنا نوجوانوں، سن سکو گے آپ باپ کو اپنے کلیجوں پہ ہاتھ رکھنا، آپ ممبر پہ آئے، آنے کے بعد فضائل پڑھا، فضائل پڑھنے کے بعد جیسے ہی کہا حسین کا علی اکبر، کربلا میں برچیاں کھا کے برچی کھا کے زمین کربلا میں گرا ہے، اب اتنا کہنا تھا کہ تمہارا حرم کا خادم آیا، آنے کے بعد ہاتھوں کو پکڑنے لگا، آپ نیچے اتر جائیں گے، آپ نیچے اتر جائیں گے، کہا چھو نیچے تو کبھی نیچے اتر جائیں گے، کوئی غلطی ہو گئی، کہا نیچے اتر لیے، ایک مرتبہ نیچے اتارا، ہاتھ تو پکڑا، قبر حسین کا قریب آیا، کہا کیا ہوا، کہا جیسے ہی آپ نے علی اکبر کا مسائل پڑھا پر پلٹ گیا، انہوں نے
نے کلمہ کیسے میں نے کیسی جنگ کیا اے بابا، لیکن پیاس کی شدت مجھے مارے جاتی ہے، ظالم اولاد رتم باپ کے لیے سب سے مشکل وقت وہ ہوتا ہے جب اس کا کوئی لحمے جگر کچھ سوال کرے باپ دے نہ سکے۔ میں حسین کا نام ہوں، اللہ اکبر سن سکو گے؟ حسین میں دو روایتیں ملتی ہیں، میں صرف ایک پڑھ رہا ہوں۔ حسین نے کہا اے میرے لال، اپنی زبان میرے دہن میں رکھ دے، مجھے نہیں معلوم۔ حسین نے جیسے ہی جملہ کہا، علی اکبر نے زبان دہن میں رکھی، فوراً یہ کہہ کے کھینچ لیا، بابا پیاس کی شدت سے تیرے حلقوں میں کانٹے پڑ گئے ہیں، اگر میں تیرے دہن میں زبان رکھوں تو کیسے رکھوں؟ دوسری مرتبہ حسین الوداع، حسین نے علی اکبر کو الوداع کہا۔ اب انشاءاللہ جنازہ برآمد ہوگا، آپ علی اکبر کے جنازے کو بڑی آسانی سے سنبھالنا، اس لیے نوجوانوں تمہاری جوانی قربان ہو علی اکبر کے اوپر۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ حسین کا لال علی اکبر میدان میں آیا، میدان میں علی اکبر آئے، علی اکبر نے جنگ کرنا پھر سے شروع کیا، جنگ کرنا پھر سے شروع کیا۔ سنو کہ حسین کتنا قریب ہو گیا تھا علی اکبر کے جانے کے بعد، سن سکنا تو سن لینا، اور اگر کسی کے کلیجے پہ گہری چوٹ لگ جائے تو مجھے معاف کر دینا۔ تاریخ نے لکھا کہ قریب باپ کتنا زیادہ حسین قریب ہو گیا تھا، تاریخ نے لکھا کہ حسین اپنے اولاد علی اکبر کے جنگ دیکھ رہے تھے، لیکن پیاسا لڑتا تو کب تک لڑتا، کسی نے ادھر سے گھیرا، کسی نے ادھر سے گھیرا، ایک ملون نے آگے بڑھ کے علی اکبر کے سینے میں برچی کی امی۔ ہائے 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 ہائے، سن لیا تم نے؟ بڑی آسانی سن لیا۔ اب سنو، حسین کے لال علی اکبر کے سینے پہ برچی کی آنی، حسین کے لال علی اکبر نے اپنے ہاتھ اپنے سینے پہ اپنا ہاتھ رکھا اور آواز لگائی، السلام علیکم یا ابا عبداللہ، بابا میری مدد کرو۔ سنو گے غربت حسین کیا ہے، حمید ابن مسلم بیان کرتا ہے، جیسے ہی حسین کے کانوں میں علی اکبر کی آواز گئی نا، حسین خیمے سے نکلا، حسین خیمے سے نکلے، اور نکلنے کے بعد حسین لڑکھڑا کے زمین پہ گرتے جاتے تھے، اور حسین کو دکھائی کچھ نہیں دیتا تھا، میرا مظلوم امام ظالموں کو بھی پکڑ پکڑ کے پوچھنا تھا، بتا میرا علی اکبر کہاں گیا، بتا میرا علی اکبر کہاں گیا ہے، بتا میرا علی اکبر کہاں گیا، اللہ اکبر، بتا تو صحیح میرا علی اکبر کہاں گیا ہے۔ کوئی حسین کو ڈاہنی جانی بھیجتا، کوئی حسین کو بائیں جانی، تھوڑی سی طاقت اور شہزادی، میں نے ابھی تک علی اکبر کے اس مراحل کو نہیں پڑھا جو حسین نے کربلا کے میدان میں دکھایا۔ تاریخ میں لکھا حسین نہ جانے کیسے علی اکبر کے لاش تک پہنچے، مجھے نہیں معلوم کیسے پہنچے، لیکن ہاں حمید ابن مسلم لکھتا حسین پہنچے، اور جیسے ہی حسین پہنچے نا، تک مرتا حسین نے اپنی آنکھوں کو صاف کیا، کیا دیکھا کہ کڑیل جوان ایڑیاں رگڑ رہا ہے، کیا دیکھا کڑیل جوان ایڑیاں رگڑ رہا ہے، سینے پہ ایک ہاتھ ہے، دوسرے ہاتھ کو بلند کیا، یا ابا عبداللہ حسین، اے میرے بابا تجھ پر میرا سلام۔ جیسے ہی حسین نے ایک ہاتھ سے سلام کرتے ہوئے دیکھا نا، کہ میرے لال علی اکبر، تجھے معلوم ہے عرب کا دستور ہے دونوں ہاتھوں سے سلام کیا جاتا ہے، اے میرے لال تیرا ایک ہاتھ سینے پہ کیوں ہے؟ عجب نہیں علی اکبر نے کہا، بابا سینے میں پرچی کی انی ٹوٹ گئی، اے بابا بڑی تکلیف ہے۔ آخری فکرہ ہے میرے عزیزوں، شاید آپ تھک گئے ہو مسائل سن سن کے، لیکن لمحے بھر کے لیے بس اتنا احساس کر لینا، حسین نے کیسے علی اکبر کے سینے سے برچی نکالی ہوگی۔ اب شاید اس سے آگے میں نہیں پڑھ پاؤں گا، انشاءاللہ جنازہ برآمد ہوگا، تابوت برآمد ہو جائے گا، انشاءاللہ زیارت کر لینا۔ تاریخ نے لکھا، تاریخ نے لکھا کہ مرتبہ حسین نے کہا میرے لال کیا ہو،
کبابا سینے میں برچی کی علی کوٹ گئی. حسین نے کہا میرے لال ہاتھ اٹھا, ہاتھ اٹھا میرے لال. حسین نے آستین کو چڑھایا, حسین نے آستین کو چڑھایا, اپنے گھٹنوں کو زمین کر بلا کر رکھا, رکھنے کے بعد نجف کا رکیا. اے میرے بابا, اے مشکل کشا, اے مشکل کشا امیر المومنین, سب کی مدد کو آتے ہو رہا, آؤ آج حسین کی مدد کو آؤ. ایک مرتبہ حسین نے مدینے کا رکیا, نانا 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 کربلا, اے نانا اکیلے نانا, ابراہیم اور اسماعیل کو لے کے آؤ, اے نانا ذرا دیکھ تو صحیح, مجھ ابراہیم کے آنکھوں کے پتی نہیں ہے, جوان کے سینے سے برچی کی علی کھینچی, خون کا فوارا Thank you.